لا إله إلا الله محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، بلند شہر عالمی تبلیغ اجتماع آج بروز سوموار بتاریخ 3 دسمبر 2018 کو اختتام پذیر ہو جائے گا. آج اجتماع کا آخری دن ہے. الحمدللہ اجتماع نے اب تک سارے مراحل بمشیت ایزدی بحسن و خوبی طے کیے ہیں. وذلک من فضل اللہ. جو خبریں اجتماع گاہ سے موصول ہو رہی ہیں وہ کافی حوصلہ افزا ہیں. ہم اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ یہ اجتماع بخیر و خوبی اختتام کو پہنچے اور سارے عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنے. آج 3 دسمبر 2018 بروز پیر اجتماع کا آخری دن ہے. آج کے پروگرام کا سب سے اہم حصہ دعا ہے جو انشاءاللہ حضرت جی مولانا ساز صاحب کرائیں گے. اجتماع کے تمام شرکا سے اس ویڈیو کے ذریعے ہم گزارش کرتے ہیں کہ وہ سارے عالم کے امن و امان کے لیے دعا کریں، خاص طور سے اپنے وطن ہندوستان کی شادابی اور خوشحالی کے لیے دعا کریں. دعا کریں اللہ اس ملک کی حفاظت فرمائے، آئین ہند کی حفاظت فرمائے، ملک کی گنگا جمنی تہذیب کی حفاظت فرمائے اور تمام مسلمانوں کو اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جہاں کہیں اسلام اور مسلمان اس دنیا میں رہتے اور بستے ہیں، اللہ ان کے جان و مال اور عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، ہم سب کو اپنی رضا عطا فرمائے اور اپنے دین کے لیے قبول فرمائے. آمین. وما ذلك على الله بعزيز. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. تو بس آج کے لیے اتنا ہی. تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل جان و اسلام سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے کرم سبسکرائب کے بٹن کو دبا کر سبسکرائب کر لیجیے اور بیل کا نشان بھی ضرور دبا دیجیے. شکریہ.